gun gama din na Quran na mutabik met ngaz ming na disperon za shiyata santeri bazo gunde khuna Quran is yarang walidain ihtiram ke lebana dom zere no yere zo zere no bab sons de Quran ke na thuruk wa qul lahum qawlan karima ta chijo juju qul lahum qawlan karima zere no nana ata amang iska me ngaz yut pinna qawli karima zeruk ba izzat isperatan ko sonse taki jasuduk keran atiqa wer peka ami qabr peka sonse de yasin der shas bode tabarakalladhi je choda hamd sura der shas ode qawli karima po jubran bachin al-a'azu billah ghazab yawm ispera khachik member ke nazir bal gosed malsa khachiga duch spera ka to bi mallab shu namonis tachuk mana o mush putarin chechpa चीज़ें इंग्लिश पे रहो घर से जिंदी न थी जाओ तरबियत दी ही मैंने ये समझा दो तो ज़ाचा थूंचा देखने क्यों से लक्ष्य खिले मस्जिद यहाँ देखना हौसले देखना मातम से देखना मातम बच्चों दी तरबियत सोचने न जब तक ये हरकत को अमली शक्लों से अकन अतायों मथों में देखना क्यों कोकला से इज्जत लदी के ख्वाह जगोता में जुर अदियत न क्यों कुरानी जवान इनमें न कुरानी जवान में दर दो चो माहौल चिल्लाने दो चो दुबिया थोंग मत्सा खजीगा स्पेरा का तो जवान का तो ना जो भी कहे जरगत है स्पेरा फिर क्यों ना ताजुज ये जी स्पेरा ना चाहिए ना पहले कि ना ता जामिया बार नक्शल बिक्शिनो यानी आता दो नज़र बना पे दुख शल्बी हिसाब के लिए कल्चर को घर खेले तो गिर दोस्ता कुरान ना जुदा सोच कुरान का अमल बाना चीज़ अच्छा सोच दो शल्बा शब कदर जगह कोई किसी खुरबात क्या फिर अच्छा आता कोई का खुरे अस्पताल लगे स्पेन आता शुल पुलो खुरे ना गाड़ी में इतना मुश्किल मिस्टर गाड़ी में दुपा रोड पर सकपो दुपा वह आता बिस्तरे का फारज शीदो शुल पुलो खुरे अस्पताल लखेर भी जोर आगे खन पुस दिया नुक्शा बेक़दर होगे का कुरान पर खुर न फायदा दिक बिकया अल्लाह भी मुहम्मदिन बे अली चहर द मासूम व खुदा 14 बार यरस 10 बार यरस गोई का खुरे कुरान पर खुरे शब कदर फजाइल गलमा ना पे आताशी से तसने तखसने तसकम सने दाती इज्जत पुगा चालब सदु व qada rabbuka la ta'bud illa iyyahu wa bil walidaini शब कदर जब कुरान कुरखन लजिद हो में कुरखन ने ngata mana janjat am esperao में शब कदर ला यौम खानून ना गुंदिश याज़ वदी स्पेरो तालक शना सायरा शिरीन शना ज़ुम्ना मज़ुम्ना शब कदर सुमकानु या बाकी फजीलत इनमें यद्बी अहयाय शब बज़रबी सन पुलां से दुग इस्तिग़फ़ार बज़रबी जब प्यानो स्ना दिल दट पास दियो तैयार बार गोस्की नरम सन ललां से कतो दुग चिन्ना वक्त से कन्युमा घंटे स्ना गित्तो मैं दव हल्का जो संगीन जन मज़ो फ़ज़ा पु मुनासिब जो मन ग्रामों चना क्या अक्षर चुक मन रोन मशन नहीं दो चुक आज क्या मसल से दी मस्जिद पे गति क्या अक्षर गति मस्जिद पे क्या अक्षर वो दी मस्जिद इस सिस्टम पे गति बज अक्षर चिबे से सफाई अक्षर हवा चिबे से मेंटेन अक्षर लाइट पे चिबे से ताकि दिन मजमूए खुलासों को मना ओदे बंदे खुदा चीज़ें से बेक़दर फिया खुदा ने से राज़ नियाज़ बादुक चीन दो आज़िद गुस्ल तामत पर सुन्ना दिन चंचे दो मैं दो हल्की कयूं गुस्ल पुतान से हूं गुंचा सफ़ेद बसे हूं निमा वक्त से का घंटा फिर घंटा ची घंटा निस दो लगी पुतासों तब जाके शब कदर जगह यरंग ओदे मलाइकों ने फिया तनज़्ज़लुल मलाइकतु व रूह ने ओदे फरिश्तों का मदियां ने ओदे फरिश्ती दरबार पे अंगने यरंग विशिन दादियां लोग नीडियों से गो एर्थने केरचा ते के नए पर उज़ू छपचा दोनों शा फरिश्ता लोग चिरो देखो फरिश्ता सर बना दाने जानो चीज़ रे दादी मैंने बताया चुचा फरिश्ता छुट पिछी में बाहर लमिस्ताक चिताइन बस दी फरिश्ता है जरे फरिश्ता बातिक बेहतर जरखन पालोंदे फरिश्ता ग़ब्ता कोस आरज़ू तमन्ना बे दी मस्जिद आयोज़ खानी दी जवान पुज़ खामा सरमना प्यां लुसियत प्याताना मौला इंतज़ाम पुगामा बसे सज़ाचाना छुचुना अस्किया यरंग अताना अमोज़ गुआ खेर भी एहतियाज होते हैं चिकना यहाँ शब कदर लगोई को कुरान पुगरुब खुदा ज़िदे शगुन कुरान पे रंग रत बसे फांस नाजिन अताना मजील स्थितिने वो अनिव मरीज़ सोचे शु मरीज़ सोचे सन लखोई खदमत लदुक पर वशात
او واجب هندي سنة دي واجب په فاصله سنت بکن غتا شو به دی خدای شهدایت مې سنت لبان تعظیم واجب خیال غیر کل زن تانچا گلق تانچا عزت بچا اسکو تانزر چا دونازر چا دین گامازر چا اتن امی کلمه عزت میں تھوی تے زم نظم مزم نمازم دی دین لذینا یا دین لزبسینا صلوات پر محمد بلند صلوات سپرانزر با قرآن الثبت لیکن نتی خوشی کے ذریعے زانزا قرآن الثبت والله گونما قرآن الثبت نتیس قرآن پکھرے شی سے یب نمالاج ہے بابا زندہ یتسنہ این قرآن پو اتا عمر پو دخ شکسے اما عمر پو دخ شکسے آدم ناس زیر بیده رکیک جملون که که واسه شیانا نا تا نا گنگما یا منا نی اما شو نی آتا شو دین سبو هیس نی پیانده یا تنه شد چک پانسا می چک مینه بردلا منافق اسپره گیری نا شد نی آتا نی اما نی کاکا نی آنه نی شو غفر یا پیاندو تت پو عمر پویت زنا بوسانا آتا تم چاته دو گنده اکسیدنٹ سوسه بوسو شه یا نی جوان پوچد و کی جوان پوچنا چود چک زو تنه شکر زنا تنه چو جنجت چی لق پی جیمانه لیزیا ده جوان پلگا تربیت پچار گوشین کی کربلا لمانا حسینی فی اقبل نمونه دنیا تنستن تا ده علی اکبر ده تربیت چانا میدان کربلا اتن فی تربیت پدیو اینهی میمون اسلیمی تربیت پدیونه ماتم بانمان انگتم گاما تمارو تانچا ماتم بچا دکن مراسم چقزی تلتون چک ملسا چسبره چنا یت بیمان چو سوزه رمادا وسه اکتک بچه و ینم چوکچی وسه کربلا صحنه وسه ینم حسین فرز علی اکبر این متصوی یری اتی فرز ایران جوان چلدن یت بینا اده میگمون فرد استریمون دن یاد پینا میگمون استریمون خچی کی کس دبا جوتسا من زبرنا جو 14-20 سال این گچیا چه نه گچاته دوکس او چیز من فلانی چام شو چیکا فلانی اتسولا فلان چی ما بس بگه و عجب دین چی میگم چه سق ادون من صف اولیانو مسجدیانو من تبلیغ من پولن تینجی من اردن لیانو که ثواب التسی دی فیاقی ثواب بکره گچا جاکچین من مانگما سوتا دیلان جاکسی نرگوز دی او ده شخصیش نه تو آنو شخص تستر بسی دیگه پیاق کرسونگی و که کاری شد تا پیاقی ثواب بود لذا حق جو گنده سی جمله از رهبر معظم خدمت نا بزرگان کنی که نصر بین صدق بچک سعادت نا کمالی طرف لکر با مختصر جمله چه استاد بزرگان کنی که نصر بین دست پرودیو این گناه نکنه نیسپا ما بس چلی دیو نگهسپا ما باز دربان که اون من نگهسپا با آمد سمچین لیکن کاره دینا چه نگهسپا بین چدی دینا منبرش سه داره نگهسپا بین داره نگهسپا بین دی عرفانی اسپرک حزم چجمن حلان چجمن نه حزم چجمن نه حزم سبحان ربي الأعلى وبحمده استغفر الله ربي واتوب اليه سبحان ربي الاعلى وبحمده وده سجده اسکی بار پیانو توبه به ضرورت پیچید گیدیو زرشین زران گیره اپوزیه زران وده سجده اسکی بار پیانو توبه به ضرورت پیچید چی زرشین سنپا سجدو لغ نسو سے گناہ بسینا یا اصلا میں لوگ گناہ کہ میں نے استغفر اللہ میں زباد سبحان ربی العظیم و بحمدی صلی اللہ سبحان ربی الاعلا و بحمدی سجدہ نسکا چک رکن چک چکن سجدہ رری واجبین لیکن چک پو کم زیاد چنہ سامان پیق پو باطل چچمن سجدہ نسکوی برلا رکن چین پیق رکن اشکین تا توبہ برگسنو دی چین گره زرچن پیاده رکنی اونو تولا وارگوسنو ازده اینتون دیان دوکسو داره دا کرز گناه بده غاز لیکن زرسه دیاده غاز گناه بنزره دیا تا دیرین انا کارسی ست سزا سون تاکین تا دیا دیونه لده زر برگوشاتون گناه لیکن تکلیف چیاد
یران ینکن پی چی تکلیف ابزرنا دی که نظر کن پس تکلیف شه سزره یران ینکن پس پرو حق یوت تکلیف پی که عمل ببنه گناهی نمن من زمت छोटा मिसाल छी वदी मस्जिद पे अनु सब पुस्त्रांशिक याशी नंगा समो सब पु मडाममेन सुक मीन मडाममेन सुक मीन डाउन सब खुद बखुद डाउन चला सियासत पु मडाममेन सुक लीडर उन मडाममेन सुक पहुंचिनो नसत गेस्ट्स डाउन मी लीडर समझ गता छोस पु मडाममेन सुक ايه انتظر دوزر بشو خدي او دوزر مسقدين سيدي چوس پو مدام منسو ايه انتظر بشو خدي انتظر نام پو مدام منسو سو مدام منسو اتو مدام نام چی اتو که تو شش دانا خدا شاهد نام پو جنتیم شوقت رغبت انیز انتظار بچین میز انتظار بچین یونتا یادنا تادو یم یاسبایی لباد کارسیه دو کار رکشت نه خدا گاو یاد داره نه یاران بازار دننا لبله با یاری خانم پیاری انتظار یان دوگار دان چی باش اومد تو زینو گازر بزر چنگی Oshpole bana yan kesti yan kazikçi bediyan ama cubetine dançı başlamatoni alta sayamato. Yani iş kamına lasi netice denkan koy don pula hazır çayt pidan şahista. Ata nefsi ko qurbani samsad garazersiyan. Jannimi don pula lebana ataz de jannimi ulamana ghururus para wa jannu son hodiya mehmanç. Gana puyot ata nafsu bazar lafsu levana na piano atos dun puladuk sayavana no garezer anzi ya atos yakşikça tiyar base pşi cevani ihtiram pulatase koy aziyet puna azar pulatase na piano levana man atos zugo ulta duentas dar atfan aton kazabana aton kula dia anun thos pas atos inşaat de ata thos kana mamayot یعنی خیال مگور یعنی آتا چو سزر که بنا قرآن و خدای عبودیت ترکب نا آتا احسان بزمان یری که چند حایت همه یعنی دو لفظ سوالا انیو لزر چه بوسولی بی خشق پشق سر بنا چیز رینو دست برو کفر چیز برای کفر دا چوه کی بشین کی لخت جگرین یری واریسین یری امید پوین یری امید وابسته یود کنیم شولا یرا آتا سمچه عزت باد دیری اکثر جوان لا ٹینشن پوچی سوسیال زربانه دینیز چی زرد؟ دینیز آتا احترام بزرد آتاز بسول زلت بده بسول تخد ده چی بتا؟ آتا قرآنی که دلور گوشی نمین شو تا قرآنی که سرون جاکچی نه انی قرآنی اصولی که دلور گوشی نمین Alsa kaçıga dereng atas hukuk zan ani hak zar inkar bana dar kula anu nisan jingmal san o sa da kula strap ancestral bistabbe kya da hak pugana tasya lekin diyor ani ne meclisan zabagos dekin tan zar fayda met gen la na hak malumat ona thori but yone khatara chhe hamada bezre انیونیکا حق میونیکا اتیکا حق بوتیکا دیرینگان یری جوانون سرگردان یدنا چوسیانا شور یدنا غاز دی منبر بکنه روزا دکسه غاز دیس برازرد کور روزه کنه شورمن چوس بکنه شورمن نا او ده قرآن بکنه اتیکا شورین دی که روحانی نی کنه شورین چوسی کنه شورمن نا کوشوسی لمن که اون صلاحیت میپنه کوئی سمیارو تو منان کارسی چا کوئی گسبو تو منان کارسی چا کوئی دشمو تو منان کارسی چا ونی چوسیانو خداوند عالم استانسیت پی لطافت پو نشیرینو نحلاوت پو کتو کوئش کم پی کل هب چکچنا یران جخشیک مجید پو فانسه اتکسی سیتینی که سونسه جنب بسیب شک بی ضرورت دیتمید مجید تغیون نمازی چا باز اڈی که سونسه شک بنا نمازی میشه چک کو مجید تغیونه یره مجید پو جخشی آکه کرنگی کوز یران کارسینه یره ساندیر نکامرسه جخشی نن عزت چه تانسه کوز روحانی عزت بنید نجیک سه بنید معرفتی که مد دیریم
यांते संदर्भ रूहानी इज्जत बना यांता जिक से खेलबा सोसे और खुदा गजब इंसान से खुद रूहानी नु क्वालिटी में दे यांते जरे दे नहीं यार इज्जत वो क्वालिटी होत ना बस हमें नहीं बे युली और फिकर रूहानी इज्जत बनियो युली और फिकर स्पेरंग यानी नहीं बाहर लसों से ना गुनाह बनियो रूहानियत हकीकत एक हकीकत है जो इनकार बस यंचमिन लेकिन हकीकी रूहानी में पेरे इनकार बना जो गुनाह यार सी संग यंचमिन छुटे दीजिए पास पे रहो अच्छे नहीं देना नो टाल मटोल चाहे या पुरुष मन और 1 घंटा 2 घंटे मजलिस में क्यों से 1-2 सेकंड अनु आवाम गुमराह था मत यारा वजीफा इन कुरान एहतराम वाजिब इन कुरान एहतराम बचे वाजिब पने मदी के अमल बचे अता स्परता मचम सिक्सुअल सबा चोस्पु शो स्परता मा अताल सबसे अने अच्छी बस स्परता जिम शो अच्छी बस स्परता हत्ता तरीके इज़दिवाज तरीका ननेरी इस्लाम यौम मुबतदुल्ला तरीका इज़विजियत प्रिंसिप देख तरीका इज़विजियु गामा सुम पर रिजेक्ट बस फांस ना तरीका चिक चिक ता जब सोलो दो हक पॉइंट तकलीफ पॉइंट जो दीन पॉइंट ज़माने जाहिलियत या लोग इज़दिवाज बात सुक नाफ़ई फरेस फायदा लेंचा मिस लेंगा दी कसई पौनीज नूर न्योचोस पो ज़माने जाहिलियत